اکثر شہر کے علاقے نواگوڑ کے عوام کو پینے کے صاف پانی کی جگہ نالی کا گندا اور بدبودار پانی کی فراہمی دی جا رہی ہے، جو کہ گھر کے دیگر کاموں میں بھی استعمال کے قابل نہیں رہا۔ سکھر شہر کی موجودہ انتظامیہ شہریوں کو پینے کا صاف پانی فراہم کرنے میں بالکل ناکام رہی۔